مجھے حکم ہے حکم کی تعمیل میں حاضر ہوں. اشار ایک کلام کے چند اشار اور پہنچاتا ہوں آپ سب کی سماعتوں کو سپرد کرتا ہوں. شہادت کوشش یہ کی گئی ہے اس کلام میں کہ ہر شعر میں کوئی نہ کوئی پیغام آپ تک ضرور پہنچے. جی لگا کر ایک بار درود پاک پڑھیں. اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم حبیبنا نبینا مولانا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. مطلع پیش کرتا ہوں, برہدہ فرمائیں. شہر طیبہ تصور ملایا کرو, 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 روز آیا کرو روز جایا کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے, بہت حسین مطلع ہے. سبحان اللہ کرو. ایک مطلع اور پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. خود کو جب بھی مصیبت میں پایا کرو, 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 یا علی یا علی گنگنایا کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, نعرہ حیدری نعرہ حیدری, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان گنایا. مقرر مقرر. خود کو جب بھی مصیبت میں پایا کرو, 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 یا علی یا علی گنگنایا کرو. سبحان اللہ. یا علی یا علی گنگنایا کرو. اور حضرات شعر پڑھ رہا ہوں جہاں جہاں تک میری آواز پہنچتی ہے. میں نے آپ سے یہ درخواست کی ہر شعر میں کوئی نہ کوئی پیغام آپ کو ضرور ملے گا. سماعت کریں. کان میں جب بھی آئے اذان کی صدا, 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 چھوڑ کر کام مسجد میں جایا کرو. سبحان اللہ. چھوڑ کر اللہ اکبر مسجد یا رسول اللہ لابا, چھوڑ کر بہت سبحان اللہ جایا کرو, بہت حق پیغام ہے. چھوڑ کر کام مسجد میں جایا کر. واہ واہ. ایک شعر اور پیش کر رہا ہوں, سماعت کریں. اشارہ جب کبھی گھیر لیں مشکلیں آپ کو,
جب کبھی گھیر لے مشکلیں آپ کو، جب کبھی گھیر لے مشکلیں آپ کو، جب کبھی گھیر لے مشکلیں آپ کو، ضرب نہ دے علی کی لگایا کرو، واہ واہ آیا کرو، ضرب نہ دے علی کی لگایا کرو، ضرب نہ دے علی کی لگایا کرو، اور بے حسی بزدلی ختم ہو جائے گی، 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 ذکر شبیر سننے کو آیا کرو، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ، بے حسی بزدلی ختم ہو جائے گی، بے حسی بزدلی ختم ہو جائے گی، ذکر شبیر سننے کو آیا کرو، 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 سبحان اللہ. اور حضرات ایک شعر اور پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں، آ نہیں پائے گی با خدا مفلسی، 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 شرط ہے مفلسوں کو کھلایا کرو، بہت اچھا بہت اچھا، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت بڑھیا مفلس، کیا بات ہے، بہت بہترین پیغام ہے، سبحان اللہ، شرط ہے مفلسوں کو کھلایا کرو، آ نہیں پائے گی با خدا مفلسی، آ نہیں پائے گی با خدا مفلسی، شرط ہے مفلسوں کو کھلایا کرو، شرط ہے مفلسوں کو کھلایا کرو، اور ایک شعر اور پیش کرتا ہوں، بزرگوں کا قول بھی ہے اور قرآن کا فرمان، عطا ہو عطا ہو، ہو بزرگوں کے اس قول پر بھی عمل، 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 کر کے احسان ہرگز جتایا کرو، واہ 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 واہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، جتایا ہاں کے ہاں کے،
سبحان ایسا نہر نہر جتایا کرو کر کے ہرگز جتایا کرو. بہت اچھا بہت اچھا. ایک شیر بطور خاص پیش کرتا ہوں. ابھی ایک سروے ہوا چند مہینے پہلے, اس میں یہ بات نکل کر سامنے آئی کہ تقریباً 8.5 لاکھ مسلم بچیاں مرتد ہو گئی. شیر پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. چاہتے ہو جو مرتد نہ ہو بیٹیاں, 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 ان کو زہرا کی سیرت پڑھایا کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے کیا بات ہے. سیرت پڑھا, بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا. ان کو زہرا کی سیرت پڑھایا کرو. مجھے حکم ہے, شیر کے لیے میں حاضر کر رہا ہوں. واہ واہ واہ. چاہتے ہو جو مرتد نہ ہو بیٹیاں, چاہتے ہو جو مرتد نہ ہو بیٹیاں, ان کو زہرا کی سیرت پڑھایا کرو, ان کو زہرا کی سیرت پڑھایا کرو. سبحان اللہ. آئے میلاد آقا کی تاریخ جب, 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 گھر محلے کو اپنے سجایا کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات کیا بات. سبحان اللہ, اپنے سجایا کرو. سبحان اللہ. ایک شیر اور ملاحظہ فرمائے. ارشاد ارشاد. باپ کی ملکیت میں ہے بیٹی کا حق, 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 اس لیے حق نہ ان کا دبایا کرو. کیا بات ہے سبحان اللہ, واہ واہ واہ, بہت خوب آیا کرو, اس لیے حق نہ ان کا دبایا کرو, اس لیے حق نہ ان کا دبایا کرو. اور ایک شعر اور پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں حضرات. کسی حد تک کمی آئی ہے, لیکن اگر ہم اور آپ سب مل کر کوشش کریں تو یہ وبا ہمارے درمیان سے ختم ہو سکتی ہے. سنتیں مصطفیٰ پر کرو شادیاں, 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 ڈھول تاشے نہ ہرگز بجایا کرو, ڈھول تاشے
جز بجایا کرو یہ کہو رب سے دکھلا دے شہر نبی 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 ہاتھ جب بھی دعا کو اٹھایا کرو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات کیا بات کو اٹھایا کرو ہاتھ جب بھی دعا کو اٹھایا کرو ہاتھ جب بھی دعا کو اٹھایا کرو چاہتے ہو اگر برکتوں کا نزول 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 محفل نعت گھر میں سجایا کرو محفل نعت گھر میں سجایا کرو سبحان اللہ سبحان اللہ مقتا پیش کرتا ہوں بہت سے شعر اس نعت میں مقتا پیش کر رہا ہوں دشمن سرور دو جہاں سے کلیم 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 خود بچو دوسروں کو بچایا کرو سبحان اللہ سبحان اللہ کو بچایا کرو خود سبحان اللہ دوسروں کو بچایا کرو خود بچو دوسروں کو بچایا کرو میں حاضر کر رہا ہوں شہر طیبہ تصور میں لایا کرو شہر طیبہ تصور میں لایا کرو با خدا مفلسی آ نہیں پائے گی با خدا مفلسی شرط ہے مفلسوں کو کھلایا کرو شرط ہے مفلسوں کو کھلایا کرو کرو شرط ہے مفلسوں کو کھلایا کرو ایک شعر اور سن لیں بوئے جنت کی خواہش اگر ہے تمہیں جنت کی خواہش اگر ہے تمہیں بوئے جنت کی خواہش اگر ہے تمہیں بوئے جنت کی خواہش اگر تمہیں بوئے جنت کی خواہش اگر ہے تمہیں جنت کی خواہش اگر ہے تمہیں
پاؤں تم باپ ماں کے دبایا کرو کرو باخو باخو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے دبایا کرو پاؤ تم باپ ماں کے دبایا کرو ہر گھڑی بھیجیے مصطفیٰ پر درود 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 اس طرح اپنی قسمت جگایا کرو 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 ایک شعر سن لیں اشارہ پھر زبانوں میں تاثیر آ جائے گی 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 باوضو ہو کے ممبر پہ آیا کرو باوضو ہو کے ممبر پہ آیا کرو باوضو ممبر پہ آیا کرو دامن اہل بیت نبی تھام کر دامن اہل بیت نبی تھام کر مرتبے کو تم اپنے بڑھایا کرو مرتبے سبحان اللہ سبحان اللہ نے بڑھایا